السلام علیکم گائز، یہ آپ موٹر سائیکل کی آواز سن سکتے ہیں۔ آپ نے اس کو کرنا کیا ہے، آپ نے اس کا ٹاپا کھولنا ہے۔ اس کو سکتے ہیں میگنیٹ ٹاپا۔ یہ ہم نے کھول لیا ہے۔ یہ کھول کے آپ نے میگنیٹ کھولنا ہے۔ یہ کھولنے کے بعد آپ میگنیٹ پلیٹ کھولیں گے۔ یہ بھی ہم نے کھول دیا ہے۔ اس کو آپ نے پیچکس کی مدد سے اتار لینا ہے۔ یہ خیال رہے کہ یہ ٹوٹ بھی جاتی ہے۔ یہ ٹیمک چین کے قابل کھولتے ہیں۔ ٹیمک چین اتارو۔ یہ ٹیمک چین والا گوٹ والا قابل ہے۔ یہ ٹیمک چین ہم نے باہر نکال دی ہے۔ یہ اور ٹیمک چین گوٹس یہ دونوں ہم نے سائڈ پہ کر دی ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ ایل پمپ جو گراری ہے ہماری وہ بھی خراب ہے۔ ہم نے سب سے پہلے ٹیپر ایڈجسٹ جو ہے، ٹیپر راڈ ایڈجسٹ، یہ ہم نے دیکھ لینی ہے۔ یہ اکثر بائکس کی خراب ہوتی ہے۔ اس کو آپ نے اس طرح سے چیک کرنا ہے۔ ابھی آپ کو ہم کر کے دکھائیں گے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس کے اندر ہوا ڈالیں گے نا، ہوا اگر آگے جاتی ہو یہ خراب ہوگا۔ یہ ہم نے تینوں چیزیں نیو ڈالنی ہیں۔ یہ دیکھیں ہم ابھی لے کے آئے ہیں، یہ ہم ڈال رہے ہیں۔ اور ٹیمک جو ہے اس کو آپ نے اچھی طرح سے چیک کر کے پھر اس کو فٹ کرنا ہے۔ ابھی آپ کو ہم دکھائیں گے بھی۔ ٹیمک اس کی سیدھی کر کے آپ نے قابلے لگانے ہیں اور اس کو دوبارہ چیک کر لینا ہے تاکہ یہ آؤٹ نہ ہو۔ اگر یہ آؤٹ ہو پھر آپ کا بائک جو ہے اسٹارٹ بھی نہیں ہوگا۔ اگر اسٹارٹ ہو گیا مسنگ کرے گا۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ ٹی کا نشان آگے سے یہ ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آپ نے رکھ کے اب اس کی آواز چیک کر لیں آپ۔ ٹیمک چین کی جو پہلے آواز تھی اب انشاءاللہ وہ بالکل کلیئر ہو گئی ہے۔ تو السلام علیکم۔